बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़ और बड़ी खबर यह है कि इमरान खान ने ट्रंप कार्ड खेल दिया। बड़े ऐलान के बाद रात गए अपोजिशन के छक्के छूट गए और एन इस वक्त सुप्रीम कोर्ट और GHQ में हलचल की इतलात हैं। क्या मामला है, क्योंकि दोनों जगहों पर यह मालूम नहीं कि क्या सरप्राइज कप्तान की जानिब से कौमी असम्बली के हफ्ता यानी आज के रोज के इजलास में आने वाला है। इससे पहले कि इसकी तफसीलात से आपको आगाह करें कि कप्तान का ट्रंप कार्ड, जो कि मैं बार बार आपको कह चुका कि कप्तान के पास आखिरी कार्ड के तौर पर भी लगभग दर्जन कार्ड मौजूद हैं और उनमें से कप्तान बारी बारी अपने कार्ड खेल रहा है। इस कार्ड की तफसीलात में जाने से पहले आज की अहम तरीन और बड़ी डेवलपमेंट, वज़ीर आज़म ने अवाम से खिताब किया और खिताब से उनका जो क्रक्स लिया जा रहा है, पहले मैं उसके कुछ नुकात आपके सामने रखूं, क्योंकि क्रक्स ये लिया जा रहा है कि शायद यह कप्तान का, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का आखिरी खिताब था, क्योंकि इसमें उन्होंने यह कहा कि जो इंपोर्टेड गवर्नमेंट है वो नामंजूर है और इसके खिलाफ उन्होंने इतवार के रोज से अवाम को सड़कों पर आने का जो है वो उन्होंने पैगाम दिया, कॉल दी, जिससे उनके सियासी नाकदीन ये कह रहे हैं कि शायद ये इमरान खान की आखिरी तकरीर थी और वो अपोजिशन के बेंचों पर बैठना चाहते हैं। लेकिन एक मामले को समझ लीजिए कि कप्तान के पास हमेशा, अच्छे कप्तान के पास हमेशा प्लान बी भी मौजूद होता है और फवाद चौधरी ने जो वफाकी काबीना के इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफिंग दी वो अहम तरीन इशारा करती है। इसके साथ साथ जो एक बयान बिलावल भुट्टो जरदारी की जानिब से आया तो इन्हें अदालत के हवाले से, उसके अंदर भी कुछ खास पैगाम है। वो पैगाम क्यों दिया गया और मामला क्या है, माजी में अगर सुप्रीम कोर्ट का जब हुक्म नहीं माना गया किसी वज़ीर आज़म या स्पीकर की जानिब से तो क्या हुआ था, पहले यही आपको बता देते हैं। उसके बाद इस ट्रंप कार्ड और इसकी तफसीलात की जानिब आते हैं और आपको यह बताते हैं जनाब के कल के इजलास में मुतवक्का तौर पर क्या होने वाला है, जो कि आईनी और कानूनी माहिरीन की राय है। और जो जो सुप्रीम कोर्ट के फैसले को, तफसीली फैसले को अब पढ़ा जा रहा है, इसमें से नए और अहम तरीन जो नुकात हैं वो सामने आ रहे हैं, जिसको पढ़कर अपोजिशन इस वक्त परेशान है। पहले तो जनाब ये जान लीजिए कि क्या मुमकिना तौर पर हो सकता है, फिर मैं आपको बताता हूं कि तौहीन अदालत के ऊपर जो है वो माजी में क्या मामलात हुए। तो जनाब जो कुछ अहम तरीन राय है आईनी और कानूनी माहिरीन की, वो जनाब सबसे पहले जान लें, कुछ बातें नोट कर लें ताकि कल इजलास से कबल जो है वो परेशानी ना हो बकौल आईनी माहिरीन के। कि एक तो ये कि सुप्रीम कोर्ट ने यह हुक्म दिया है कि इजलास की कार्रवाई हफ्ता 10:30 बजे सुबह तक शुरू कर दें, लेकिन यह हुक्म नहीं दिया कि उसी दिन वोटिंग भी करें। यह आईनी और कानूनी माहिरीन का कहना है। इस फैसले को पढ़ने के बाद इसको समझ लें कि जरूरी नहीं कि इसी दिन वोटिंग भी करें। हां, यह हुक्म जरूर दिया है कि इस इजलास को बर्खास्त यानी प्रोरोग होने से कबल वोटिंग जरूर करें। अब बर्खास्त का मतलब है, प्रोरोग का मतलब है गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी करना, यानी कि अगर इजलास हो और उसको यह कहकर खत्म कर दिया जाए जैसे कि पिछली दफा स्पीकर ने किया कि गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी है, यानी कोई पता नहीं कब जो है वो सदर के कहने या स्पीकर के कहने या अपोजिशन की रिक्वेजिशन के ऊपर ये इजलास बुलाया जाएगा, कोई डेट तय नहीं। इसी में भी ये भी उन्होंने कहा है कि प्रोरोग होने से कबल वोटिंग जरूर करें, यानी गैर मुअय्यना मुद्दत के मुलतवी होने से कबल करें। गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी नहीं कर सकते वोटिंग से पहले, हां, लेकिन एडजन जरूर कर सकते हैं, जिसका मतलब यह होता है कि मुलतवी करना 4 दिन बाद, हफ्ते बाद, 3 दिन बाद, सोमवार के दिन तक, जैसा कि मुलतवी होता है इजलास। यानी अब इजलास बर्खास्त करने और इजलास मुलतवी एडजन करने या रोक देने में फ़र्क आपको बताते हैं। वो समझ लें कि बाज़ औक़ात इजलास में चंद घंटों या चंद मिनटों की कार्रवाई हो जाती है और फिर कार्रवाई रोक दी जाती है या मुलतवी कर दी जाती है। इसकी वजह यह भी हो सकती है कि कोरम पूरा ना हो, एक और वजह बदनज़मी भी हो सकती है, और यह भी होता है आमतौर पर कि साल पूरा होने वाला हो और आईनी तौर पर जितने दिन इजलास होने में जो इजलास होना जरूरी है वो दिन ही पूरे ना हो रहे हो। तो हमारा मोअज़्ज़िज़ पार्लियामान बार बार यह कर रहा होता है कि एक दिन थोड़ी कार्रवाई कर लें, फिर दरमियान में चंद दिन इजलास आर्जी मुद्दत के लिए यानी कुछ दिन के लिए मुलतवी किया, फिर कार्रवाई शुरू कर ली, और जो दरमियान में दिन होते हैं इसमें भी इजलास को जारी समझा जाता है। तब भी उस दिन के पैसे भी अरकान पार्लियामेंट को मिलते हैं, उनका TADA भी, और इस दौरान इजलास में कोई कार्रवाई नहीं हो रही होती लेकिन इजलास जारी होता है। इसको समझे। अब अगर सुप्रीम कोर्ट ने इस फैसले में लिखा है कि असेंबली का इजलास 3 अप्रैल के बाद अभी तक जारी है,
ایک لمحے کے لیے بھی برخاست نہیں ہوا۔ یہ انہوں نے کہا ہے کہ اجلاس جاری ہے کیونکہ وہ واپس 3 اپریل تک لے گئے ہیں۔ یہیں سے اب دوسری بات سامنے آتی ہے آئینی اور قانونی ماہرین کے مطابق کہ جب اجلاس برخاست نہیں ہوا اور مسلسل جاری ہے، یعنی عملاً نہیں قانوناً اگر مسلسل جاری ہے، تو سوال یہ ہے کہ ووٹنگ تو 7ویں دن سے مؤخر ہو ہی نہیں سکتی تھی، پھر آپ نے یہ کیسے حکم دے دیا کہ ہفتے سے پھر اجلاس پر عملی کارروائی شروع کریں اور ووٹنگ تک اجلاس برخاست نہ کریں؟ اب تو ووٹنگ بہت جلدی بھی ہو، ہفتہ 10:30 بجے سے پہلے تو ہو ہی نہیں سکتی، اور ہفتہ تو قانوناً اس اجلاس کا 13واں دن بنتا ہے۔ یہ امپارٹنٹ ہے، اور اس کا جواز سوائے نظریہ ضرورت کے کوئی نہیں ہو سکتا۔ جی ہاں، نظریہ ضرورت زندہ ہوا ہے آئینی قانونی ماہرین کے مطابق۔ جی ہاں، وہی نظریہ ضرورت جسے آپ کے خیال میں کل سپریم کورٹ نے دفن کر دیا ہے، اصل میں اب بھی سپریم کورٹ کے اسی فیصلے میں نظریہ ضرورت کار فرما ہے۔ ذرا غور سے سنیے کرکس اس معاملے کا کہ اب تیسری بات کی طرف آتے ہیں کہ سماعت کے دوران میں عدالت کی جانب سے بار بار یہ پوچھا گیا کہ بحث کے بغیر سیدھے ووٹنگ پر کیسے جا سکتے ہیں۔ یہ میں نے ٹویٹ بھی کیا تھا اور ویڈیو بھی آپ کو یاد ہوگا کہ 3 اپریل نہیں، میں نے کہا تھا 4 اپریل کو بھی ووٹنگ ہو سکتی ہے۔ تو یہ سوال پوچھا گیا کہ ووٹنگ پر کیسے جا سکتے ہیں؟ جی ہاں، نہیں جا سکتے، بالکل نہیں جا سکتے، اور اسی لیے کل دونوں جانب سے دھواں دار بحث اس کے اوپر متوقع ہے، اور یہ ہو سکتا ہے کہ اس پارلیمان کے اندر اس قرارداد کے اوپر بحث ہو، اور یہ بحث جو ہے وہ کب تک جاری رہے یہ اللہ ہی بہتر جانتا ہے۔ یعنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر 90 جو تقاریر کرا لی جائیں، 100 تقریر کرا لی جائیں، تو یہ 100 دن جاری رہے، اور ہر تیسرے چوتھے دن یہ اجلاس عارضی مدت کے لیے ملتوی ہوتا رہے۔ اور جناب وہ جو 3 اور 7 دن والی بات تھی وہ تو اب ختم ہو چکی، کیونکہ آئینی اور قانونی طور پر 3 اور 7 دن تو گزر گئے ہیں، عملاً اجلاس جاری نہیں رہا آپ کے بقول، قانوناً وہ جاری ہے۔ تو قانوناً اگر وہ جاری ہے تو 13واں دن آ گیا ہے اجلاس کا، تو اب پھر وہ 7 دن والی بات تو نہیں رہی۔ اس لیے اب جتنا مرضی یہ اجلاس چلتا رہے، کیونکہ وہ تو کب کی ختم ہو چکی ہے۔ اب جو کچھ ہو رہا ہے وہ تو نظریہ ضرورت کے ہو رہا ہے کے تحت ہو رہا ہے، اور بحث کی ضرورت تو ہوگی، بحث چلتی رہے گی، اور ہو سکتا ہے درمیان میں اسپیکر اجلاس روک دینے یا ملتوی کر دینے کی ضرورت بھی محسوس ہو، جس سے سپریم کورٹ نے بھی اسے نہیں روکا کہ نہ بحث روک سکتے ہیں، نہ ملتوی عارضی طور پہ کر سکتے ہیں، اور نہ وہ اسے روک سکتی ہے۔ ایسی ضرورت کیا ہو سکتی ہے؟ اندازہ اگر لگائیں قانونی آئینی ماہرین کے خیال میں تو خط والے مسئلے پر کمیشن کا قیام ہو سکتا ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے پر نظر ثانی کی جو درخواست ہے وہ بھی جناب سامنے آ سکتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ نظر ثانی، لیکن اگر اسپیکر نے دونوں جانب سے بحث کے بعد رولنگ دی تو اس پر یہ اعتراض بھی نہیں کیا جا سکے گا کہ ہمیں سنا نہیں گیا اور رولنگ دے دی گئی۔ کیا ایسی رولنگ کو آرٹیکل 69 کا تحفظ حاصل نہیں ہوگا؟ اب اس پر آئینی قانونی ماہرین نے سوچنا ہے۔ اگر اپوزیشن نے ہنگامہ آرائی کی تو ہنگامہ آرائی کی بنیاد بنا کر اسپیکر اجلاس کو برخاست نہ صحیح روک سکتا ہے، ملتوی بھی کر سکتا ہے کئی دن تک۔ یہ معاملہ بڑا ہے، ہمیں اس کو سمجھیے کہ کئی دن تک وہ اس کو ملتوی کر سکتا ہے۔ ایک انتہائی اقدام یہ بھی ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے پر بحث کے بعد اور دونوں جانب کے دلائل سننے کے بعد اسپیکر یہ رولنگ دے دے کہ سپریم کورٹ کا فیصلہ ہی اس پر لازم نہیں ہے، اور یہ کہ عدم اعتماد کو مسترد کر دینے والی رولنگ درست تھی۔ اور آگے آئینی ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ اللہ نہ کرے کہ معاملہ اس حد تک پہنچ جائے کہ ایک بالکل ہی جو ہے وہ آئینی بحران پیدا ہو جائے، لیکن اس بات کا امکان ہے۔ اس صورت میں کیا ہوگا؟ کیا مقننہ اور عدلیہ کا تصادم ہوگا، اور یہ وہ اصل میں آئینی بحران ہوگا کہ جس کو تو سپریم کورٹ ختم کرنے کا دعویٰ کر رہی ہے، لیکن اصل میں اس آئینی بحران سے بچنے کی ذمہ داری تمام فریقین پر ہے۔ اور اس بحث کا خلاصہ یہ ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے نے مسئلہ حل نہیں کیا بلکہ بعض نئے مسائل کی بنیاد رکھ دی ہے۔ اب ذرا یہ سوچئے کہ اس ساری سینیریو میں اگر سپریم کورٹ انٹروین کرتی ہے یا اپوزیشن کے کہنے پر وہ کہتی ہے کہ توہین عدالت کی جا رہی ہے، تو زیادہ زیادہ کیا ہوگا؟ توہین عدالت لگ جائے گی اسپیکر اسد کیسر پر یا ڈپٹی اسپیکر پر، اور اس کے بعد ماضی میں یوسفزئی گیلانی کے اوپر بھی یہ توہین عدالت اس وقت لگی جب سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا کہ صدر زرداری کے خلاف خط لکھیں، لیکن انہوں نے کہا کہ وہ آئین کو زیادہ مقدم جانتے ہیں سپریم کورٹ کے فیصلے کی نسبت، انہوں نے خط نہیں لکھا، ان کو سپریم کورٹ نے نااہل کر دیا۔ تو کیا ہوا؟ وہ تو نااہلی کا تمغہ لیے پھرتے ہیں، اور آج کل پیپلز پارٹی اس تمغے کو بڑی فخر کے ساتھ بیان کیا کرتی ہے، تو اسد کیسر بھی یہ تمغہ لے لیں گے۔ جیسا کہ یوسفزئی گیلانی واپس آئے اور اس کے بعد انہوں نے الیکشن بھی لڑا، اس کے بعد وہ سینٹ کے اس وقت اپوزیشن لیڈر کے طور پر بھی تمغہ جمہوریت ان کے سینے پر ہے، تو اسد کیسر بھی ایسا کر سکتے ہیں۔ تو جناب معاملہ یہ ہے کہ معاملہ ابھی ختم نہیں ہوا، اور آئینی بحران جس کو ختم کرنے کا دعویٰ کیا گیا ہے، کسی بھی لمحے اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کی طرف سے ایک بڑا سرپرائز سامنے آ سکتا ہے، اور یہی ہے عمران خان کا وہ آخری ٹرمپ کارڈ کہ ایک
طرف تو انہوں نے یہ ذکر کیا کہ وہ عوام کو سڑکوں پر بلا رہے ہیں اور لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ شاید عمران خان ہاتھ چھوڑ بیٹھے ہیں، اور دوسری جانب یہ تمام تر آئینی اور قانونی جو آپشن ہیں وہ سپیکر اور ڈپٹی سپیکر قومی اسمبلی کے پاس موجود ہیں۔ تو یہ ہے جناب تازہ ترین اور اہم ترین بڑی اپڈیٹس، جس کے بعد یہ بھی اطلاعات ہیں کہ یہ سننے میں آ رہا ہے کہ شاید کور کمانڈر کانفرنس جو کہ 10 تاریخ کے آس پاس ہوا کرتی ہے، یقیناً کیونکہ 7-8 تاریخ تو ہوگی ہے، تو وہ بھی کیونکہ بلا لی گئی ہے، سوموار والے دن ایکسپیکٹڈ ہے۔ سپریم کورٹ کی راداریوں سے بھی ہلچل کی خبریں آ رہی ہیں۔ تو جناب معاملہ ابھی تک وہیں پر ہے اور پکچر جو ہے وہ ابھی تک باقی ہے، اور امید ہے کہ آئینی اور قانونی آپشن استعمال کرتے ہوئے عمران خان عوام کے حقوق کی جو جد و جہد ہے وہ جاری رکھیں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔